अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाज़ अहबाब ने कुछ ऐसे मुख्तसर सवालात किए थे जिस पर मुस्तकिल लंबा जवाब देना या उसके लिए मुस्तकिल वक्त निकालना कोई ख़ास ऐसी ज़रूरत महसूस नहीं हुई। तो ऐसे भी सवालात हैं जिनका जवाब हमारे पास नहीं है या हमारे इल्म में नहीं है, तो वो सवालात का जवाब मुख्तसरन दो चार सवालात हैं ऐसे। पहला सवाल ये है, बहुत पहले से एक हमारे अज़ीज़ दोस्त कई बार सवाल कर चुके हैं, हमें भी काफ़ी शर्मिंदगी है कि उनका जवाब अब तक नहीं मिला या हम नहीं दे पा रहे हैं कि हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का निकाह कब हुआ और 10 मुहर्रम को निकाह हुआ है। इस बारे में तहक़ीक़ चाह रहे थे। मैंने अपनी गैर ज़रूरी मसरूफ़ियात की वजह से अपनी हद तक तलाश करने की कोशिश की, मुझे इसका जवाब नहीं मिला कि हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा का निकाह कब हुआ। मुझे इसका इल्म नहीं है, किसी और से ये सवाल मालूम कर लिया जाए, कोई और आलिम दीन इंशाअल्लाह शायद आपको बता देंगे। दूसरा सवाल ये था कि नए साल की मुबारकबादी देना कैसा है। तो इस पर अर्ज़ किया जा चुका है कि इस्लामी एतबार से नया साल मुहर्रम का महीना है और मुहर्रम के महीने पर मुबारकबादी देना यह शरान दुरुस्त है, मुस्तहब अमल है। और फ़ुक़हा ने अल-मौसूआतुल फ़िक़हिया में इसकी सराहत भी मौजूद है। अत-तहनियतु मुस्तहब्बतुन के लफ्ज़ से ताबीर किया गया है कि नए साल पर नया साल मुबारक हो कहना शरान दुरुस्त है। अलबत्ता अंग्रेज़ी एतबार से जो जनवरी शुरू होता है उस मौके पर नए साल पर हैप्पी न्यू ईयर कहना यह शरान दुरुस्त नहीं है, चूँकि गैरों से मुशाबहत है और यहूदियत की नक्काली है और वह हमारा नया साल है भी नहीं है इस्लामी एतबार से। उस मौके पर हैप्पी न्यू ईयर कहना शरान दुरुस्त नहीं है, उससे बचना चाहिए। तीसरा सवाल यह था कि मुहर्रम के महीने में लाठी चलाना या तलवार चलाना शरान कैसा है। ये सवाल भी काफ़ी पुराना है। तो देखिए, मुहर्रम के महीने में कोई मुहर्रम के आमाल में से इसे ज़िक्र नहीं किया है, किसी फ़क़ीह ने, किसी मुहद्दिस ने या किसी सहाबी से इस तरह का कोई अमल साबित नहीं है कि उन्होंने ख़ास मुहर्रम के महीने में लाठी चलाया हो, तलवार चलाया हो। आम दिनों में तो हम सर पीटते रहते हैं कि भाई लाठी चलाना सीखो, तलवार चलाना सीखो, कराटे सीखो, अपनी सेहत बनाओ। उस वक्त तो बैल की तरह सोए पड़े रहते हैं। उस वक्त तो 10-10 बजे उठते हैं, 12 बजे उठते हैं, 2-2 बजे तक जागते हैं। मुहर्रम का महीना आया तो ख्याल हो रहा है कि लाठी चलाना कैसा है, तलवार चलाना कैसा है। किस लिए चला रहे हैं लाठी तलवार? मकसद क्या है लाठी तलवार चलाने का? लाठी चलाने का मकसद है कि दुश्मन से आपका बचाव हो सके। मुस्तकिल फ़न है वो फ़न सीखिए आप। अब पूरे 12 महीने चलाइए, कौन मना करेगा। तलवार चलाना मुस्तकिल फ़न है और इस इस्लाम में पसंदीदा अमल है। आप सीखिए तलवार चलाना, आप निशाना लगाना सीखिए, बंदूक चलाना सीखिए, तीर चलाना सीखिए। और जब उसकी ज़रूरत पड़े, शरई हुदूद और क़ानून का लिहाज रखते हुए उसका मौका इस्तेमाल करने का है तो अपनी जान बचाने के लिए आप उसका इस्तेमाल कीजिए। मुहर्रम के महीने में लाठी चला रहे हैं, तलवार चला रहे हैं, क्या मकसद है इससे? आप किस दुश्मन को मारना चाह रहे हैं? जब दुश्मन को मारने का मौका आता है तो उस वक्त तो बिल्ली की तरह खाट के और चारपाई के नीचे छुप जाते हैं। उस वक्त तो हक जालिम के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं निकलता है। अब यहाँ पर लाठी चलाने की, तलवार चलाने की बातें कर रहे हैं। तो मुहर्रम के महीने में चूँकि शिया हजरात की मुशाबहत होती है, वो हजरात खेल कूद के तौर पर और मातम और गम के तौर पर इस तरह का अमल करते हैं। और शरीयत में हमारे पास अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक इस तरह मातम की यह शक्ल शरान दुरुस्त नहीं है। इस वास्ते बतौर खेल और फ़न और सीखने के लिए अगर कर रहे हैं तो गुंजाइश है। महज उनकी नक्काली और मुशाबहत में मुहर्रम का कोई ख़ास अमल समझ कर रहे हैं तो फिर इसकी गुंजाइश नहीं है, इससे बचना चाहिए। और चौथा सवाल ये था एक खातून एक सवाल ऐसे ही व्हाट्सएपों पे चला गया कि एक औरत नमाज पढ़ रही है तो पहला सलाम जब फेरी तो उसकी नमाज टूट गई, दूसरा सलाम जब फेरी तो उसका रोज़ा टूट गया, तीसरा सलाम फेरी तो उसका निकाह टूट गया। बताइए क्या हुआ होगा। तो ये सवाल तो देखिए, जिस औरत के साथ ऐसा हुआ है आप उससे पूछिए कि वो कौन औरत है जिसने पहला सलाम फेरा तो उसकी नमाज टूट गई, दूसरा सलाम फेरा तो रोज़ा टूट गया और तीसरा सलाम फेरा तो निकाह टूट गया। ये नमाज से फारिग हुई तो तीसरा सलाम तो नमाज में होता ही नहीं है, 2 ही सलाम है। बहरहाल नमाज से फारिग हुई तो निकाह टूट गया। क्या हुआ उसके साथ, खुद उससे पूछिए। अगर वो औरत आपको मिल जाए तो हमारी भी मुलाकात करा दीजिए कि ऐसा क्या उसके साथ पेश आया था। कैसे अहमकाना सवाल होते हैं।
کیا کسی کی زندگی میں یہ پیش آنے والا مسئلہ ہے؟ کبھی ایسا پیش آیا ہوگا؟ فالتو سوالات، بیکار سوالات، جس سے آپ کا بھی وقت ضائع، اپنا بھی وقت ضائع. اور پھر ایسے سوالات پر عجیب حماقت یہ ہے کہ ایسے سوالات پر علمی معیار کو تولا جاتا ہے کہ کون کون سے کتنے بڑے مفتی صاحب ہیں، گھوم پھر کر کہیں نہ کہیں سے کھینچ تان کر کے اگر جواب دے دیں گے تو پھر مان لیں گے ہاں بڑے مفتی صاحب ہیں، بڑے علم والے ہیں. ایسے سوالات پر آدمی کی علمی معیار کو پرکھا جاتا ہے اور جانچا جاتا ہے، جس کا کسی کے عمل سے کوئی تعلق ہی نہیں، زندگی میں پیش آنے والا ہی نہیں ہے. اگر ایسے سوالات کی ہم کھینچتان کریں گے تو ہم جواب دے دیں گے کہ پہلے سلام پر نماز کیوں ٹوٹ گئی؟ اس واسطے کہ پہلے سلام سے پہلے اس کا وضو ٹوٹ گیا تھا، پہلے سلام پر اس کا وضو ٹوٹ گیا تو اس واسطے نماز ٹوٹ گئی. دوسرے سلام پہ روزہ کیوں ٹوٹ گیا؟ بھائی دوسرے سلام پر اس کا حیض آ گیا اور حیض کی حالت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تیسرے نماز سے فارغ ہوئی تو نکاح ٹوٹ گیا، تو شوہر نے کہا تھا اگر تو نماز پڑھی تو تجھے طلاق ہے، تو اس نے نماز پڑھ کے فارغ ہوئی تو اس سے نکاح ٹوٹ گیا. تو گھما پھرا کے جواب بنا دیا جا سکتا ہے، لیکن کیا یہ کسی کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ ایسے پیش آتا ہے؟ اس سے کیا تعلق ہے؟ ایسی عجیب عجیب سوال کو کون سی عورت ہے جس کے شوہر بھی نبی ہیں، جس کے بیٹے بھی نبی ہیں، جن کے والد بھی نبی ہیں، جن کے بھائی بھی نبی ہیں، وہ کون سی عورت ہے؟ ارے سیدھے سیدھے اگر آپ کو معلوم ہے تو بتا دو نا. یہ کیا طریقہ ہے کہ وہ کون سی عورت آپ جانچنا؟ اگر سیرت کا، انبیاء کی زندگی کا آپ کوئی یہ رکھ رہے ہوں، کوئز رکھ رہے ہوں، اور اس پر کوئی امتحان اور اس پر کوئی آپ کمپٹیشن رکھ رہے ہوں، اور کسی کو ایسے سوالات آپ دیے ہوں جس سے ان کا اعتقاد بڑھتا ہو، وہ عقیدت سے متعلق سوالات ہوں، عقیدے سے متعلق سوالات ہوں، تو پھر اس کی گنجائش ہے. محض تفریح کے طور پہ ایسے چٹکلے اور ایسے سوالات چھوڑ دینا، اب جواب دینے والا کتابیں ڈھونڈتا پھرے، اس سے معلومات کرتا پھرے، آپ کو تو کیا ہے، بس پوچھ لو، چھوڑ دو، بس ختم. اب وہ دماغ مارا پھرتا رہے اور اس کے بغیر بلا وجہ کے بے وجہ سوالات کے جوابات کی تحقیق میں پڑا رہے. اور ایسے ہی ایک سوال یہ بھی تھا کہ عورت کو ولیمے میں شرکت کرنا حدیث سے ثابت ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمے کی دعوت قبول کرنے کا حکم فرمایا، اور اس میں یہ نہیں کہا کہ مرد قبول کریں عورت قبول نہ کرے، مطلقاً کہا ہے کہ ولیمے کی دعوت قبول کی جائے. تو اس میں مطلقاً جب کہا گیا ہے تو ولیمے کی دعوت میں مرد بھی شریک ہو سکتا ہے، عورت بھی شریک ہو سکتی ہے. عورت کی شرکت کے لیے مستقل کسی حدیث کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ عورت کی شرکت کو خارج کر کے عورتوں کے لیے مستقل کوئی حدیث اس طرح کی ثابت نہیں ہے. البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 11 نکاح کیے ہیں اس میں مختلف صحابیات کو ولیمے میں شرکت کیا گیا ہے. بھئی جس ولیمے میں جس کا نکاح ہوا ہے، جس صحابیہ کے ساتھ نکاح ہوا ہے، جب ان کا ولیمہ ہوگا تو وہ عورت بھی تو شریک ہوگی جس کا نکاح ہوا ہے، تو ولیمے میں عورت تو شریک ہو ہی رہی ہے. تو اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختلف موقعوں پر جب کھلے عام دعوت کیے ہیں سب لوگوں کی، تو اس موقع پر عورتیں تو شریک ہوتی رہتی ہیں. البتہ یہ دیکھا جائے کہ آپ جس ولیمے کی دعوت میں شریک ہو رہے ہیں وہ دعوت شرعاً کیسی ہے، اس میں پردہ، گانے بجانے اور دوسری اس طرح کی چیزیں اگر ہیں، بے پردگی ہے، ویڈیوگرافی ہے، اور وہاں پر گانے بجانے ہیں، مردوں کا اختلاط ہے، تو ان وجوہات کی بنا پر عورتوں کے لیے بھی شرکت جائز نہیں ہے، مردوں کے لیے بھی شرکت جائز نہیں ہے. عورت کے لیے مستقل کوئی حدیث ہماری نظر سے نہیں گزری. مطلق احادیث کے تحت میں عورت کا بھی شرعی اور جائز دعوت میں شرکت کرنا جائز ہے، کوئی منع نہیں ہے. ایسے ہی ایک سوال یہ بھی تھا، ایک صاحب کا فہیم الدین شاد نگر سے سوال کیے تھے کہ معدے کی گرمی کی وجہ سے یا موسم کی گرمی کی وجہ سے بعض حضرات کو بغیر شہوت کے منی نکلتی ہو تو اس پر غسل واجب ہے یا نہیں ہے. اس کا جواب مستقل ایک کلپ میں دے دیا گیا تھا کہ شہوت کے ساتھ جو منی نکلتی ہے اسی پر غسل واجب ہے. بغیر شہوت کے بیماری کی وجہ سے، گرمی کی وجہ سے، چوٹ لگنے کی وجہ سے، بے ہوش ہونے کی وجہ سے، وزنی سامان اٹھانے کی وجہ سے، کسی اور مختلف وجوہات کی بنا پر اگر منی نکلتی ہو تو اس پر غسل واجب نہیں ہوتا ہے. تو اس طرح کے ایسے ہی ایک صاحب نے سوال کیا تھا کہ خیرات کا مذاق اڑایا جاتا ہے، یعنی بھیک مانگنے کا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ ایک فقیر آیا سوال کیا اور بخیل نے یہ کہا کہ ہمارے پاس نہیں ہے، اس کو بول دو، کتے کو بولو، فلاں کو بولو. اور فقیر نے کہا کہ اللہ جبرائیل کو بول، جبرائیل میکائیل کو بولے، میکائیل اسرائیل کو بولے، اور اسرائیل یہ کہے کہ ان کی جان لے لے. یعنی ایسے قافیہ بندی پر خیرات کا اور صدقہ دینے اور لینے کا یا بخیلوں کا مذاق اڑانا شرعاً اس سے احتیاط کرنا چاہیے. اور پھر یہ جملے کہ فقیر نے یہ کہا کہ اللہ کو بولے، فلاں کو بولے، فلاں کو بولے، اگر کبھی ایسا ہوا ہو تو وہ لطائف میں شمار ہوگا،
باقی اس طرح کے مذاخیلے اور چٹکلے والے اور صدقہ خیرات پر چونکہ وہ بھی ایک نیک عمل ہے، اس پر لطیفے بنانا شرعاً درست نہیں ہے، اس سے بھی بچنا چاہیے۔